محمد وآل محمد اللهم صل على محمد وآل محمد اللهم صل على محمد وآل محمد بسم الله الرحمن الرحيم روحي عن جابر بن عبد الله الأنصاري قال سمعت فاطمة أنها قالت دخل علي أبي رسول الله في بعض الأيام فقال السلام عليك يا فاطمة فقلت عليك السلام قال إني أجد في بدني ضعفا فقلت له أعوذك بالله يا أبته من الضعف فقال يا فاطمة ائتيني بالكساء اليماني فغطيني به فأتيته بالكساء اليماني فغطيته به وسرت أنظر إليه وإذا وجهه يتلألأ كأنه البدر في ليلة تمامه وكماله اللهم صل على محمد وآل محمد فما كانت لساعة وإذا بولدي الحسن قد أقبل وقال السلام عليك يا أمه فقلت عليك السلام يا قرة عيني وثمرة فؤادي فقال يا أمه إني أشم عندك رائحة طيبة كأنها رائحة جد رسول الله فقلت نعم إن جدك تحت الكساء فأقبل الحسن نحو الكساء وقال السلام عليك يا جداه يا رسول الله أتأذن لي أن أدخل معك تحت الكساء فقال وعليك السلام يا ولدي ويا صاحب هذي قد عزنت لك فدخل معه تحت الكساء اللهم صل على محمد وآل محمد فما كانت لساعة وإذا بولدي الحسين قد أقبل وقال السلام عليك يا أمه فقلت عليك السلام يا ولدي ويا قرة عيني وثمرة فؤادي فقال لي يا أمه إني أشم عندك رائحة طيبة كأنها رائحة جدي رسول الله
فقلت نعم إن جدك وأخاك تحت الكساء فدنا الحسين نحو الكساء وقال السلام عليك يا جداه والسلام عليك يا من اختره الله وتعزن لي أن أكون معكم تحت الكساء فقال وعليك السلام يا ولدي ويا شافع أمتي قد عزنت لك فدخل معهما تحت الكساء فأقبل عند ذلك أبو الحسن علي بن أبي طالب وقال السلام عليك يا بنت رسول الله فقلت عليك السلام يا أبا الحسن ويا أمير المؤمنين فقال يا فاطمة إني أشم عندك رائحة طيبة كأنها رائحة أخي وابن عمي رسول الله فقلت نعم ها هو مع ولديك تحت الكساء فأقبل علي نحو الكساء وقال السلام عليك يا رسول الله أتعزن لي أن أكون معكم تحت الكساء قال له عليك السلام يا أخي ويا وسيي وخليفتي وصاحب لوائي قد عزنت لك فدخل علي تحت الكساء ثم آتيت نحو الكساء وقلت السلام عليك يا أبته يا رسول الله أتعزن لي أن أكون معكم تحت الكساء قال وعليك السلام يا بنتي ويا بزعتي قد عزنت لك فدخلت تحت الكساء فلما اكتملنا جميعا تحت الكساء أخذ بي رسول الله بطرف الكساء وأومى بيده اليمنى إلى السماء وقال اللهم إن هؤلاء أهل بيتي وخاصتي وحامتي لحمهم لحمي ودمهم دمي يؤلمني ما يؤلمهم ويحزنني ما يحزنهم أنا حرب لمن حاربهم وسلم لمن سالمهم وعدو لمن عاداهم ومحب لمن أحبهم إنهم مني وأنا منهم فاجعل صلواتك وبركاتك ورحمتك وغفرانك ورزوانك علي وعليهم واذهب عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا اللهم صل على محمد وآل محمد فقال الله عز وجل يا ملائكتي ويا سكان سماواتي إني ما خلقت السماء مبنية ولا أرض مدحية ولا قمر منير ولا شمس مزية ولا فلك يدور ولا بحر يجري ولا فلك يسري إلا في محبة هؤلاء الخمسة الذين هم تحت الكساء
فقال الأمين جبرائيل يا رب ومن تحت الكساء فقال عز وجل هم أهل بيت النبوة ومعدن الرسالة هم فاطمة وأبوها وبعلها وبنوها اللهم صل على محمد وآل محمد فقال جبرائيل يا رب يتعزن لي أن أحبط إلى الأرض ليكون معهم سادسا فقال قد عزنت لك فحبت الأمير جبرائيل وقال السلام عليك يا رسول الله العلي الأعلى يقرئك السلام عليك ويخصك بالتحية والإكرام ويقول لك وعزتي وجلالي إني ما خلقت السماء مبنية ولا أرض مدعية ولا قمرا منير ولا شمسا مزية ولا فلكا يدور ولا بحرا يجري ولا فلكا يسري إلا لأجلكم ومحبتكم وقد أذن لي أن أدخل معكم فهل تعزن لي يا رسول الله فقال رسول الله عليك السلام يا أمين وحي الله إنه نعم قد عزنت لك فدخل جبرائيل معنا تحت الكساء فقال لي أبي إن الله قد أوحى إليكم يقول إنما يريد الله ليذهب عنكم رجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا اللهم صل على محمد وآل محمد فقال علي لي أبي يا رسول الله أخبرني ما لجلوسنا هذا تحت الكساء من الفضل عند الله فقال النبي صلى الله عليه وآله والذي بعثني بالحق نبيا واصطفاني بالرسالة نجيا ما ذكرا خبرنا هذا في محفل من محافل أهل الأرض وفيه جمع من شيتنا ومحبينا إلا ونزلت عليهم الرحمة وحفت بهم الملائكة واستغفرت لهم إلى أن يتفرقوا فقال علي إذا والله فزنا وفاز شيتنا ورب الكعبة فقال أبي رسول الله صلى الله عليه وآله يا علي والذي بعثني بالحق نبيا واصطفاني بالرسالة نجيا ما ذكر خبرنا هذا في محفل من محافل أهل الأرض وفيه جمع من شيتنا ومحبينا وفيه محموم الله وفرج الله غما إلهي آمين ولا مغموم إلا وكشف الله غما إلهي آمين ولا طالب حاجة إلا وقضى الله حاجته فقال علي رضا الله فزنا وسعدنا وكذلك شيعتنا فازوا وسعدوا في الدنيا والآخرة ورب الكعبة
مرحبا اللهم صل على محمد وآل محمد اللهم صل على محمد وآل محمد اللهم صل على محمد وآل محمد باری دیگر نعرہ الصلوۃ درود بھیجائیں محمد و آل محمد اللہم صلی علی محمد و آل محمد بارے دیگا نعرہ صلوات اللہم صلی علی محمد و آل محمد خواب زمان شور مچا رکھا ہے اب زمان بہت شور مچا پردے میں چھپا رکھا ہے اب زمانے بہت فاتحہ صلی اللہ علیہ وسلم درود بھیجیں محمد و آل محمد اللہم صلی علی محمد و آل محمد آپ مومنین سے التماس ہے کہ جتنے بھی مومن و مومنات بیمار ہیں سید سجاد کے صدقے میں سب کو شفا کلنی نصیب فرمائے بالخصوص ہمارے منظور مہندی صاحب کافی علیل ہیں مولا نے مکمل شفا کاملہ جاتا درود بھیجیں محمد و آل محمد اللہم صلی علی محمد و آل محمد خواہ دنیا سے آج رحلت بین تیرا سول ہے ارے
दुनिया से आज रहलत बे तेरा सो दस्ते अजल में इस्मत को बरा का भोले है कब्र नबी लरस्ती होए यस रमलो हसनैन मुर्तज़ा से विदा ए बतौले है पट्टी से लाके ज़रबा पसमराते है और इस काम से ने मैं बचिया बे माँ की होती है अरे ज़ैनब का हाल ये है के आँसू तो है राम अरे कुलसुम को भी देती है पे हम तसा फरमा रही है छोटी बहन से के मेरी जान रहती नहीं जहाँ में हमें शाकी सी की माँ बेबस्ते हमको छोड़ के गे चले गए अरे अल्लाह ने बोला ले आमा चले गए अरे ज़ैनब के भोले बातों पे मुझे तरते मुर्तज़ा आसमान बच्चों को गले से लगा लिया चुपके खड़े थे लाश के बाली पे मोश्तबा और सर रखा था कदमों पे माँ के हो सैनिका सब रो रहे थे देख के मैं बतौले के अरे दुनिया से उठ रहे थे निशानी रसौले के अरे मैयत के पास बैठ के बोले ये मुर्तज़ा बच्चों संभालो दिल को के ये सब्र के है जा अब एहतमाम करना है मैं याद के गौसले का आसमां के साथ सहन में जा ओ पदा फिदा तामिल हो वासे आते लेके अंजाम दे हाबरे खेद मत आखिरी बंद बेशक मत है लेके अरे अल्लाह कितने जुल्म हुए है बतो थर्रा रहा से ता रे
شیخ کا جیگا روتے تڑپتے گزرے ہے بے بے کے عمر محشر ہر ایک شب تھے قیامت ہر محشر ہر ایک شب تھے قیامت ہر سحر شہزادے کیسے زخم کے تیرے دعوا کروں ارے آنسو بہا کیسے زخموں کے تیرے دعوا کرو آنسو بہا رہے غلام اور کیا کرو اے دنیا سے آج رحلت بے تیرا سو لے ہے ایک مرتبہ بابا سے بلند سلوات بھیج دیں نوحے کی چنجے ہر سماج کی گزر کر رہا ہوں ایک مرتبہ اور اگر بابا سے بلند سلوات بھیجیں ہو گئی جدا زینب ہو گئی ماں سے اب جدا اب نہ پائے گی فاطمہ زینب ہو گئی ماں سے اب جدا
और रुक गई माँ की आखिरी सांसें, रुक गई माँ की आखिरी सांसें, माँ ने धीरे से बस कहा ज़ैनब, हो गई माँ से अब जुदा ज़ैनब, और माँ की मैयत कहती थी माँ की मैयत पे रो के कहती थी, शाम जाएगी बरदा जुदा, और माँ की मैयत से शाम जाने का माँ की मैयत से शाम जाने का करके उठी है फैसला ज़ैनब, हो गई माँ से अब जुदा ज़ैनब, माँ भी हमरा हजा हमरा जाएगी तेरे, जब तू जाएगी करबला ज़ैनब, हो गई माँ से अब जुदा कैसे बाबा ने ये कहा होगा, कैसे बाबा ने ये कहा होगा, ओढ़ ले माँ की तू ज़ैनब, हो गई माँ से अब जुदा ज़ैनब, और माँ से कहती है बेटियाँ सब कुछ किसे कहे भला ज़ैनब, हो गई माँ से अब जुदा ज़ैनब, और बाद बातों रिदा है
کشتی دین کی نا خدا زینب ہو گئی ماں سے اب جدا زینب اور اف نہ لائی زبان پہ ماں کی طرح کتنی سہتی رہی جفا زینب ہو گئی ماں سے اب جدا زینب اور نوک نیزہ پہ سر ہے بھائی کا اور ساتھ بھائی کے بے ردا زینب ہو گئی جدا زینب اور ماں کا سایہ سروں پہ رکھے خدا ارے موسیٰ کرتا ہے یہ دعا زینب ہو گئی ماں سے اب جدا زینب بر محمد و آل محمد صلوات حضرت تمام شہداء شہداء راہ ظہور شہید قاسم سلیمانی ان کے رفقاء شہید استاد سبت جعفر زیدی اور آپ اپنے اپنے مرحومین کو بھی شامل فرمائیے بالخصوص مرحوم سید علی حیدر رضوی ابن سروت علی سید باقر حسین رضوی ابن سید حسین سیدہ رشیدہ نسرین بنت اظہار الحسن صدر جہاں بنت موسیٰ رضا جناب سید ہادی رضا طیبہ بیگم ملکہ بیگم سید محمد ریاض الحسن سید حامد رضا سید حسن سرور حسن اعجاز ابن اعجاز عقیل کلی رحم اللہ من قرع الفاتح بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمد للہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین اياک نعبد و اياک نستعین صراط المستقیم صراط الذین انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا بسم الله قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا اللهم صل على امام کے ظہور میں تعجیل کے لیے امام کی رکاب میں جہاد اور شہادت کی توفیق کے حصول کے لیے امام کے تمام دشمنوں کی نیست و نابودی کے لیے باواز بلند صلوات اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم
الحمد لله رب العالمين الذي خلقنا لعبادته والذي جعلنا من المتمسكين بولاية مولانا أمير المؤمنين والذي جعلنا من الباكين في أذى المظلوم والحمد لله الذي جعلنا من المنتظرين لظهور حجته ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين حبيب إله العالمين الذي سمي في السماء بأحمد وفي الأرضين بأبي القاسم محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا ولعنة الله على أعدائهم أجمعين قال الله الحكيم في الذكر الحكيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان فقالت مولاتنا وسيدتنا فاطمة الزهراء سلام الله عليها يا أيها الناس اعلموا أني فاطمة وأبي محمد بزرگان محترم اور برادران عزیز عزاداران حضرت فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہا قرآن کی ایک سورہ سورہ رحمان اور اس کی کچھ آیات اور جناب زہرا کے خطبہ فدق سے ایک فقرہ جس کو سنام کلام قرار دیا اور آج اس کا تیسرا مرحلہ اور مقدماتی مرحلہ موضوع سخن قرار دیا تھا قوت بیان اور انسان صرف ترجمے کے حد تک نوجوان دوستوں کے لیے الرحمن وہ رحمان ہے علم القرآن جس نے قرآن کی تعلیم دی خلق الانسان اس نے انسان کو خلق کیا علمہ البیان اور بیان کی تعلیم دی اس پہ گفتگو کرنا تھی لیکن ابھی بحث فقط مقدمات میں ہی ہے پھر اس کا ربط قوت بیان اور انسان کا جس فقرے کو خطبہ فدق سے انتخاب کیا یہ وہ نقطۂ عطف ہے پورے خطبے میں کہ جو اپنے ماں بعد کو بھی بیان کرتا ہے اور اپنے ماں قبل کو بھی بیان کرتا ہے اگر آپ خطبہ فدق کے دو حصے کریں تو یہ بالکل وہ فقرہ ہے کہ جس میں خطبہ فدق جو اس سے پہلے بیان ہوا اس کو بھی اسی ضمن میں دیکھا جائے گا اور جو اس کے بعد بیان ہوگا وہ بھی اسی ضمن میں دیکھا جائے گا اور ظاہر ہے اس کا بھی موقع نہیں لگتا کہ پہنچ پائے فقط گفتگو کو ایک مرحلہ فقط آگے بڑھایا جائے بات یہاں سے شروع ہوئی کہ پروردگار نے جا بجا نعمات بکھیر رکھی ہیں ہر طرف جہاں بھی نگاہ کرو جہاں بھی قدم بڑھاؤ جہاں بھی ہاتھ بڑھاؤ جہاں بھی زبان سے کچھ کہو کان سے کچھ سنو جو کچھ بھی ہے وہ انسان کے حواس خمسہ میں جو کچھ بھی آ رہا ہے سب کا سب نعمت ہے اور حواس خمسہ خود نعمت ہیں من فقد حصہ فقد علم جس نے حص کو فاقد کیا یا جس کی ایک حص فاقد ہو گئی اس کا اس حص سے متعلق علم فاقد ہو گیا
گونگے کو ذوق کلام کا اندازہ نہیں ہے، بہرے کو ذوق سماعت کا اندازہ نہیں ہے، وہ جس کے پاس اگر بدن کے کسی حصے سے قوہ لامسہ چلی جائے تو اس حصے سے وہ لمس نہیں کر سکتا، آنکھیں چلی جائیں تو بصارت سے انسان عاری ہو جاتا ہے، ہوتا کہ نہیں ہوتا؟ اور جتنا میں نے پہلی تقریر میں جو رہ گئی تھی بات کہ جب بچہ دنیا میں آتا ہے تو پہلا کام جو ایکٹیویشن کا ہے، آپ کے خدمت میں آیت پیش کی، واللہ اخرجکم من بطون امہاتکم لا تعلمون شیئا، کہ پروردگار تمہاری ماؤں کے شکم سے تمہیں اخراج کرتا ہے، تم کچھ نہیں جانتے، پھر اس نے تمہارے لیے سماعت کو قرار دیا، بصارت کو قرار دیا، تفکر کی قوت کو قرار دیا، یہ وہ آلات ہیں، یہ وہ آلات ہیں کہ جن کے ذریعے سے اب کیا کرنا ہے، ان آلات کو ایکٹیو کرنا ہے، اور ایکٹیو جو کرنا ہے، ظاہر ہے خود ایک گفتگو ہے کہ ایکٹیو کرنے کا معیار کیا ہے، کہ کس معیار پہ ایکٹیویشن ہوگی، کس معیار پر ان چیزوں کو آپ نے ایکٹیو کرنا ہے، وہ کون سے اسباب ہیں جو ان چیزوں کو ایکٹیویشن میں کام دیں گے اور جن کے ذریعے سے ان کی ایکٹیویشن ہوگی۔ دو ہی صورتیں قرآن نے خود بیان کیا، میں نے آپ کی خدمت میں پیش کیا کہ بہت سارے لوگ کون ہیں جو ان کو ایکٹیو نہیں کرتے، کان سے سننا اور ہے، سماعت کو ایکٹیو کرنا اور ہے، آنکھ سے دیکھنا اور ہے، بصارت کو ایکٹیو کرنا اور ہے۔ خالی آپ سمجھے کہ ہم دیکھ تو رہے ہیں، سن تو رہے ہیں، تو پروردگار نے جو قوت دی تھی سماعت کی وہ ہماری ایکٹیو ہے، جو آنکھ سے دیکھا جا رہا ہے دیکھ تو رہے ہیں تو گویا ایکٹیو ہے، کہاں ایکٹیو ہے؟ معصوم فرماتے ہیں اللہم ارنی الاشیاء کما ہیا ہیا، بار الہ ہمیں چیزوں کو ویسے دکھا جیسی یہ ہے، اس کا مطلب ایسی نہیں ہے نا جیسی نظر آ رہی ہے، یہ دیکھنے کی حد تک۔ معصوم نے فرمایا اللہم ارنی الاشیاء کما ہیا ہیا، قرآن کیا کہتا ہے؟ یسبح للہ ما فی السماوات و ما فی الارض، کہتا کہ نہیں کہتا؟ جو کچھ بھی زمین و آسمان میں کیا کرتا ہے، جو کچھ بھی، یسبح للہ ما فی السماوات و الارض، جو کچھ بھی زمین و آسمان میں کیا کر رہا ہے، تسبیح کر رہا ہے۔ تو اگر آپ سن رہے ہیں تو سماعت ایکٹیو کیوں نہیں ہے؟ تسبیح تو ہو رہی ہے تو سن کیوں نہیں رہے؟ پھر آپ تو کہہ رہے ہیں ایکٹیو ہے، نہ دیکھا ہے ابھی تک نہ سنا ہے ابھی تک، سنا کہاں ہے؟ تیسرے مرحلے پر اگر ہم دیکھیں تو حدیث کیا کہتی ہے؟ حدیث یہ کہتی ہے نا کہ 40 دن اگر خود کو گناہ سے محفوظ کرو تو زبان پر حکمت جاری ہو جائے گی۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ بولنا اور ہے، اس قوت کو ایکٹیو کرنا اور ہے۔ بصارت نہیں ایکٹیو ہوئی، سماعت ایکٹیو نہیں ہوئی، زبان ایکٹیو نہیں ہوئی، انسان مطمئن ہے کہ بول تو رہا ہوں، دیکھ تو رہا ہوں، سن تو رہا ہوں، اس کا مطلب ہے ابھی ایکٹیو نہیں ہوا ہے۔ جب انسان کے ظواہر اور یہ ظاہری جو حواس ہیں یہ ایکٹیو نہیں ہوئے تو یہ جو باطنی قوت ہے اس کا کیا عالم ہوگا؟ پھر اس کا کیا عالم ہوگا؟ اس جو باطنی قوت ہے، تفکر کی قوت، دل مرکز ہے نا، اب بہت گفتگو ہے دل سے افعیدہ کہا، قلب کہا، اور نہ جانے کتنی تعبیریں قرآن نے کی اور ہر ایک اپنی جگہ محفوظ ہے۔ تو یہ جو دل ہے یہ وہ والا دل نہیں ہے جو تبا میں ٹھیک کیا جاتا ہے، جنا میں ٹھیک کیا جاتا ہے، جو کارڈیک ڈاکٹر ہوتا ہے، جبکہ بڑی نعمت ہے یہ، نہ ہو تو خود اس کا عالم، اگر یہ جو مادی دل ہے، اسی مادی دل کا عالم معلوم ہے آپ کو اس کی حیثیت کیا ہے، کتنی حیثیت ہے، اسی مادی دل کی کتنی حیثیت ہے؟ اس کی حیثیت یہ ہے کہ پورے بدن کو اگر کوئی خون فراہم کرتا ہے تو کون کرتا ہے؟ یہ کرتا ہے، یہ چلے گا تو بدن چلے گا، کیوں؟ یہ وہ فیول اسٹیشن ہے کہ جو سارے بدن کو پمپنگ کر رہا ہے، بلڈ سرکولیشن کر رہا ہے، اگر یہ بند ہو جائے تو سب بند ہو جائے۔ یعنی کیا؟ اگر انسان کو، اگر نہیں یقیناً مولا کائنات نے فرمایا، میں پیش کرتا ہوں، اگر انسان کو آپ چھوٹی کائنات سمجھیں،
یہ ظاہری بدن کی گفتگو کر رہا ہوں. یہ ظاہری بدن جو چھوٹی کائنات ہے, یہ جو چھوٹی عمارت ہے, اس کو بھی مرکزیت کے لیے ایک دل چاہیے کہ جس سے اگر بدن کا رابطہ رہے تو بدن زندہ, رابطہ منقطع ہو تو یہ ہاتھ ہوگا لیکن سوجا ہوا ہوگا, یہ آنکھ ہوگی مگر پھوٹی ہوئی ہوگی, یہ کان ہوگا لیکن بند ہوگا. کیوں؟ اس لیے مرکز سے رابطہ منقطع ہو گیا. جب یہ ظاہری بدن کا یہ عالم ہے تو اگر کسی کا امام سے جو اس کائنات کا دل ہے اس سے رابطہ منقطع ہو جائے, تو پھر علم ہوگا علم نہیں ہوگا, ایمان سمجھ رہا ہوگا ایمان نہیں ہوگا. جس طریقے سے یہ آنکھ پھوٹی ہوئی ہے پھر یہ آنکھیں پھوٹی ہوئی ہوں گی, کیونکہ امام کی حیثیت بھی دل کی سی ہے, دل کی سی ہے, محور کائنات امام ہے, اور اس سے منقطع ہونا موت ہے, موت ہے, خطابت نہیں ہے, حقیقت ہے. اسی کے توسط سے کائنات اپنی جگہ متحرک ہے اور اپنے قدم کو آگے بڑھا رہی ہے. سسٹم یہی ہے, اس کے علاوہ کوئی سسٹم نہیں ہے. یہ جو میں نے کہا نا چھوٹی کائنات, امیر کائنات نے کیا فرمایا, اتزعمو انک جرم صغیر, انسان سے کیا کہتے ہیں, اتزعمو, کیا تو گمان کرتا ہے کہ انک جرم صغیر کوئی چھوٹا سا جرسوما ہے, چھوٹا سا کیڑا ہے کوئی, تو انسان کو کہہ رہے ہیں کہ اتزعمو انک جرم صغیر. جرم ویسے کہتے ہیں یہ جو میل ہوتا ہے نا, میل, یہ جو میل ہوتا ہے, جب میل آ جائے اور آپ کہتے ہیں کتنی کیا حیثیت ہوتی ہے اس کی, آپ کے اس وجود کے اعتبار سے بھی کیا حیثیت ہوتی ہے اور آپ کے لیے بھی کیا حیثیت ہوتی ہے اس کی, آپ کے ذہن میں کیا حیثیت ہے اس کی. مولا فرماتے ہیں تو انسان کو کہتے ہیں تو گمان کرتا ہے کہ تو یہ جرم صغیر ہے. وَفِيكَ أَنْتَ الْعَالَمَ الْأَكْبَرُ, تیرے وجود میں خدا نے عالم اکبر کو رکھا ہوا ہے. عالم الاکبر, تیرے وجود میں اللہ نے عالم اکبر کو رکھا ہوا ہے. اب یہ عالم اکبر آپ کے اپنے اختیار میں ہے, چاہے اسے پھر جرم صغیر میں تبدیل کر دیں یا پھر عالم اکبر سے وہ استفادہ کریں جو عالم اکبر سے استفادے کا حق ہے. خدا نے تو رکھ دیا ہے, خدا نے رکھ دیا ہے. الرحمن علم القرآن کو اگر آپ دیکھیں تو بڑا اچھا لفظ ہے, انشاءاللہ آپ محظوظ ہوں گے. آپ بتائیے اس میں نعمتیں بیان کی ہیں پروردگار نے, اس سورے میں بیان کی ہیں کہ نہیں کی؟ اس میں نعمتیں بیان کی ہیں, تفصیل نہیں ہے نعمتوں کی. اگر ہم نوجوان دوستوں کے لیے اصطلاح دے رہا ہوں, سورہ رحمان کو اس جہت سے پڑھیں کہ یہ نعمتوں کا مہمو ہے, اس کے اندر خالی لسٹ کیا ہوا ہے پروردگار نے نعمتوں کو, کیا ہے کہ نہیں کیا, اور شروع کہاں سے کیا, علم القرآن. اب پروردگار کسی کو تقدم دے تو بغیر حیثیت کے دے گا کہ کسی چیز کو اگر تمام نعمتوں میں اس نے مقدم کیا ہے تو بلا وجہ تو نہیں کیا ہوگا. کبھی سوچا ہے انسان نے کہ یہ قرآن بھی نعمت ہے؟ کمپیریزن کریں, زندگی گزر ہی نہیں سکتی اگر پیسہ نہ ہو, ایک تصور ہے نا, زندگی نہیں گزر سکتی پیسہ نہ ہو. اچھا, زندگی گزر سکتی ہے قرآن نہ ہو. اور آسان کروں نوجوان دوستوں کے لیے, چھوٹے بچوں کے لیے, زندگی گزار سکتے ہیں فیس بک کے بغیر, سوشل میڈیا کے بغیر زندگی گزر سکتی ہے؟ کہتے ہیں ہاں گزر سکتی ہے. اچھا, موبائل کے بغیر ناممکن. اچھا, موبائل کے بغیر ناممکن, امام وقت سے ارتباط کے بغیر. امام وقت کے بغیر گزر سکتی ہے؟ کا سوچا نہیں, کا سوچا نہیں, نہیں, دشمن نے تمہیں سوچنے نہیں دیا, دشمن نے تمہیں سوچنے نہیں, وہ سوچنے نہیں دے گا. وہ کہا ہماری نیسیسٹی یہی ہے,
जितनी नेचुरल डिजीज जिसको हम जरूरियात समझते हैं किस किस सिखाई हुई है। अच्छा इससे निकले, कहा नहीं, नारा लगा दिया किसी ने आके, रोटी कपड़ा मकान, रोटी कपड़ा मकान, इंसान की बेसिक नीड, ये जिर्म सगीर की हो सकती है, आलम अकबर की बेसिक नीड नहीं हो सकती। अब आपकी मेरी मर्जी है, जिर्म सगीर बन के जिए या तवज्जो करें, फिर मुड़े उस तरफ जहां खुदा चाहता है मोड़ना, जहां आइम्मा चाहते हैं मोड़ना, फिर उस तरफ मुड़े। सूरह रहमान चला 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 सारी आयत, कुछ हर आयत के बाद 33 मरतबा इस आयत की तकरार क्यों है, फबे आया आलाए रब्बे कुमार तुकस जिबान, फबे आया आलाए रब्बे कुमार तुकस जिबान, फबे आलाए रब्बे कुमार, क्यों है इस आयत की तकरार। इसका मतलब यह है कि खुदा के इल्म में भी मौजूद है और हमें तवज्जो भी दिखा दिलाना चाह रहा है कि कोई फर्द नहीं, पूरा गुरोह होगा जिनों में भी, इंसानों में, जो मेरी नेमतों को झुटलाएगा, जो झुटलाएगा, तकजीब करेगा। खाली गफलत नहीं है, परवरदिगार ने यह नहीं कहा कि तुम मेरी नेमतों से कब तक गाफिल रहोगे, मरहला है ना, यह भी नहीं कहा कि मेरी नेमतों से कब तक जाहिल रहोगे, ना जहालत का तस्किरा ना गफलत का तस्किरा, बल्कि बराह रास्त तकजीब का सिलसिला, कब तक मेरी नेमतों को झुटलाओगे, कब तक मेरी नेमतों को झुटलाओगे, कब तक मेरी नेमतों को झुटलाओगे। ये क्या कर रहा है, खुदा झंझोड़ रहा है ना इंसान को, इंसान को तवज्जो दिलाना चाह रहा है कि खुद को पहचानो, खुद को पहचानो, खुद को पहचानो, सबको पहचान, मैंने कहा ना सबको पहचानने के मूड में है, खुद को पहचानने के मूड में नहीं है। और जिसको अपने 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 जाती सरमाए का इल्म ना हो, वो क्या अपने कारोबार जिंदगी में फायदा उठा सकता है, जिसे अपने कैपिटल का इल्म ना हो। तो ये जो अर्ज कर रहा था ना, जब दुनिया में आता है सबसे पहले क्या होता है, चार मरहले हैं ना इल्म के, इल्म के चार मरहले, पहले ही दिन बयान करना था रह गया, इल्म के चार मरहले, पहला मरहला कौन सा है, कौन सी एक्टिवेशन है, महसूसात की, हवास खमसा की एक्टिवेशन, जैसी आता है सबसे पहले कान से आवाज को सुनता है, कान को, कान से आप, ये कान पर ही अगर आप रिसर्च करें ना तो आपको अंदाजा होगा ये कितनी बड़ी नेमत है। और ये नेमत नहीं है, इसका जो फंक्शन है, एक फंक्शन है, मैं कितनी जोर से बोल रहा हूं लेकिन आप अपने एतबार से सुन रहे हैं, सुन रहे हैं कि नहीं सुन रहे हैं, सामने की बिल्कुल नेमत है ये। ज्यादा कान में आवाज आए तो नहीं सुन सकता, कम हो तो नहीं सुन सकता, किसका कान है, का अपने ही कान है, अपने ही कान पे आपको इतना तसर्रुफ नहीं है कि ज्यादा आवाज सुन सके, अपने ही कान पे इतना तसर्रुफ नहीं है कि कम सुन सके, उस पर इतराते फिरे कि ये मेरा कान है। ये कान फकत एक मिसाल है, कान एक मिसाल है, आंखों का भी यही है, शिद्दत नूर हो, एक्स्ट्रा आप इसको लाइट कर दें, देख सकते हैं, अंधेरा हो जाए, आंखें तो हैं देख नहीं सकते, सूरज को देख के दिखाए कोई, जरा कोई दिखाए सूरज को देख के, क्यों नहीं देख सकता, कहा शिद्दत नूर से भी इंसान अंधा हो जाता है, जैसे नूर के जईफ होने से, अंधेरे से इंसान अंधा होता है, इस तरीके से शिद्दत नूर से भी अंधा हो जाता है। बस यहां से समझ में आता है कि वो गुलू है ये तकसीर, गुलू से भी अंधा होगा, तकसीर से भी अंधा होगा, क्यों, जब शिद्दत बढ़ेगी तो उबूदियत से निकाल के रुबूबियत में बिठाएगा, और जब शिद्दत से ज़ौफ में जाएगा तो फिर उबूदियत में भी आम बंदगी में दाखिल कर देगा। इसमें कहीं नूर का कसूर है,
इसमें नूर का कसूर है? नूर का कसूर नहीं है, तुम्हारी जरफियत का कसूर है। यहाँ मैंने मिसाल दी है, पहले भी दी है मिसाल, तकरार करता हूँ बाद नए दोस्तों के लिए, पुराने दोस्तों से और बुजुर्गों से माजरत। अब बताइए समंदर के किनारे आप खड़े हैं, याद आ जाएगी जिनको दे चू पुरानी है, समंदर के किनारे आप खड़े हैं, ठीक है नौजवान दोस्त ज्यादा तवज्जो करें, समंदर के किनारे आप खड़े हैं, आप बताइए समंदर को आप कितना देख सकते हैं? कहा जितना वसअत दीद है, आई कॉन्टेक्ट से ज्यादा नहीं देख सकते, ऐसा है? आई कॉन्टेक्ट से ज्यादा समंदर को आप नहीं देख सकते, क्या ख्याल है? समंदर भी खुद को इतना ही दिखाना चाह रहा है, समंदर भी खुद को इतना ही दिखाना चाह रहा है का ना? समंदर हमसे ये कह रहा है आई कॉन्टेक्ट बढ़ाते चले जाओ, मुझे देखते चले जाओ, तुम आम आदमी हो तुम मुझे इतना ही देख सकते हो, जब मुझे सलमान देखेगा, जब मुझे अबू जर देखेगा तो तुम्हारी दीद कहां उनकी दीद कहां? वुसअत नजरी बढ़ाओ, वुसअत नजरी के साथ साथ सही दीद। तो ये क्या है, ये सिलसिला हिस्सियात से इब्तिदा होती है। इंसान किसी चीज को छूता है, नर्म गर्म सख्त गैर सख्त, ये सारी चीजें इंसान सीख रहा होता है पहले मरे में, इसको कहते हैं इल्म हिस्सी, और ये मेन कैपिटल है इल्म का, असल सरमाया यही है। मैंने कहा ना कि क्या कहती है ये मकूला, क्या है फलासफा का, वो कहते हैं कि अगर एक हिस ना हो तो उसका इल्म नहीं होता, ये फलासफा का कौल है। लेकिन जो मुश्तहिद भी हैं, फलसफी भी हैं, आयतुल्ला जवाद आमली, आपने नाम सुना होगा, वो क्या कहते हैं, कहते हैं ये इबारत सही नहीं है, इंसान के इर्तका के लिए ये इबारत सही नहीं है, जो हिस से फाकिद है वो उस इल्म से फाकिद है। कहा नहीं नहीं, असल इबारत जो अली इब्न अबी तालिब ने हमें सलवात पढ़े मौला की ज़ात पर, कहा मौला ने हमें यह नहीं सिखाया कि अगर हिस से फाकिद हो जाओगे तो इल्म से फाकिद हो जाओगे, कहा मौला ने सिखाया है मन फकदत तक्वा फकद इल्म, जो तकवे से फाकिद हो जाएगा वो इल्म से फाकिद हो जाएगा। अब हवास तो होंगे, इल्म नहीं होगा, इल्म नहीं होगा, क्योंकि इल्म का माना अभी समझ ही कहां गया है कि इल्म कहते किसे। ये एक मरहला है हिस्सियात का, अगले मरहले में जब इसने कैपिटल जमा किया, अगले मरहले में दाखिल होता है, वो कौन सा मरहला है? वो होता है ख्याल का मरहला। इसमें क्या करता है, इसमें ये तरकीब करता है चीजों को, इसने पत्थर को देखा है, याकूत के पत्थर को देखा है, पहाड़ को देखा है, इसी इंसान ने ये क्या करता है, अब तरकीब करके तीसरी चीज बनाना सीखता है, याकूत का पहाड़। ये यही चल रहा है, ये बढ़ गया है थोड़ा सा, रुष्ट कर गया है जल्दी जल्दी से। तीसरे मरहले में इल्म का मरहला होता है वहम, जहां इंसान इल्म को फिर एहसास से मखलूत करता है। यानी क्या, मिसाल दी जाती है कि मेरी मां मुझसे मोहब्बत करती है, अभी वो और मरहला था, ये और मरहला है, मेरी मां मुझसे मोहब्बत करती है। ये मालूम है, ये तीन मरहले हिस ख्याल वहम, ये वो तीन मरहले हैं जिनमें हैवान इंसान के साथ साथ है। ये उस जुमले की तशरीह है जो मैंने आपकी खिदमत में पेश किया कि इंसान फैसले कर रहा होता है वहमी, फैसले कर रहा होता है ख्याली, फैसले कर रहा होता है हिस्सी, समझ रहा होता है फैसला है अकली। इसमें बहुत फर्क है। कहा चौथा मरहला जो इल्म का इल्म अकली है वो कौन सा है, कि जहां इंसान फिर जुजियात नहीं कुल्लियात को दर कर रहा होता है। वे कौन सा मरहला है, मिसाल उन्होंने यही दी है, कहते हैं कि इंसान सिर्फ अपनी मां की मोहब्बत को दर्क नहीं करता बल्कि इस मरहले पे चला जाता है कि अब हर मां मोहब्बत करती है, इसे समझता है। तरतीब देख रहे हैं आप, अब इंसान जुजियात में पड़ा रहे और बिल्कुल सामने के वहम और ख्याल को अकली समझ रहा हो और इसी पर अपनी जिंदगी के फैसले कर रहा हो और इसी पर अपनी मुस्तकबिल को लिख रहा हो। सख्त है ना,
یعنی ابھی حیوانیت سے مکمل باہر نہیں آیا ہے, چوتھا مرحلہ ہے جہاں انسان صرف انسان ہوتا ہے, پھر انسان وہاں چلا جاتا ہے کہ حیوان نیچے رہ جاتا ہے, حیوان نیچے رہ جاتا ہے کہاں, جب عقل کے رشد پر آتا ہے تو حیوان کو چھوڑ دیتا ہے. اور یہ علم کی منزل ہے کہ جب انسان اس مرحلے پر آتا ہے تو حیوان کو چھوڑ دیتا ہے. عبودیت کا کمال معلوم ہے, علم کا کمال یہ ہے کہ حیوان کو چھوڑ کر آگے بڑھ جاتا ہے, عبودیت کا کمال یہ ہے کہ سید الملائک کو چھوڑ کے آگے نکل جاتا ہے. کہاں پر, کہاں پر, صلی اللہ محمد وعلیٰ, کہاں پر آپ کو معلوم ہے نا سید الملائک کو کہاں چھوڑا ہے پیچھے, لو دنو تو انملتن, میں انگلی, یہ ہوتا ہے بچوں انگلی کا پورا, میں اس انگلی کے پورے کے برابر بھی آگے بڑھوں تو جل جاؤں, لاحرخت تو. جناب جبرائیل کا فقرہ ہے یہ, جب پیغمبر معراج پر گئے تو ایک انگلی کے پورے کے برابر آگے بڑھوں تو جل جاؤں. یہ ہر اس انسان کو بیان ہو رہا ہے جس کو یہ معلوم نہیں کہ کہاں جانا ہے کہاں نہیں جانا, جو اپنی حقیقت کو بھول جائے اور وہاں آ کے بیٹھ جائے جہاں نہ بیٹھنا ہو. جبرائیل وہاں سے کہہ رہے ہیں کہ میں جبرائیل ضرور ہوں لیکن پیغمبر اس مقام پر جا رہے ہیں جب میرا منزلہ نہیں ہے, میرا موقع نہیں ہے, میرا مرحلہ نہیں ہے. عرش سے صدا دے رہے ہیں کہ علی کے حق کا خیال رکھنا, کہ علی کے حق کا خیال رکھنا, کیونکہ علی بھی تو ہیں وہاں, وہاں تو علی بھی موجود ہیں. اور یہ ایک دفعہ معراج ایسی ہوئی ہے جو ہمیں بتا دی گئی ہے. کسی نے کیا خوب کہا تھا کہ وہ وہاں نہیں گئے, وہ یہاں آئے تھے, وہ تو مخلوق ہی وہاں کی ہے, تو ہے ہی مخلوق وہاں کی. یہاں وہ شعر دہراؤں, جب جبرائیل پیچھے رہ گئے, اب زیادہ لطف آئے گا اس شعر کا جو پرسوں میں بیان کیا تھا کہ جبرائیل رک گئے پیغمبر آگے بڑھ گئے, تو شاعر نے کہا کہ حدود سدرہ سے نہ آگے بڑھنے والے ملک سمجھ میں آ تو گیا ہوگا آدمی کیا ہے. اس کا کیا مطلب ہے, شعر تو خیر شعر ہے, آیا ہے معراج کا ہے, جو ہمارے آج کے موضوع سے استفادہ ہوگا وہ کیا ہے, آیا ہے معراج. بسم اللہ الرحمن الرحیم, سبحان الذی اسرا بعبده الی آخر, اس کی تو وضاحت کا اس وقت نہیں ہے. سبحان الذی اسرا بعبده, پاک ہے وہ ذات جو لے گئی رات و رات اپنے نبی کو. سبحان الذی اسرا بنبی, عید کہا ہے قرآن نے. سبحان الذی اسرا بامام ہی کہا ہے, یہ عبد کیوں رکھ دیا, اللہ عبد اس لیے رکھ دیا کہ عبودیت ثابت کرو تمہیں بھی لے جائیں گے. تم جرم صغیر نہیں ہو, ہم نے تمہارے اندر عالم اکبر چھپا رکھا ہے, ہم تمہیں بھی لے جا سکتے ہیں. جس نے عبودیت ثابت کی اس کو لے گئے معراج پر, لے گئے کہ نہیں لے گئے, آل محمد علیہ الصلوۃ والسلام. آپ کا ملکہ اصلی کیا ہے, کمال اصلی کیا ہے آل محمد کا, سارے کمالات جس کی طرف پلٹتے ہیں وہ کیا ہے, غیرت عبودیت ہے, غیر عبودیت ہے. بندگی کے کمال پہ کون کھڑا ہے, یہ پھر وہی مشکل ہے, یہ پھر وہی مشکل ہے کہ ایک زاویہ دیکھتے ہیں, ایک آدمی آ کے سجدہ دیکھتا ہے وہ کہتا ہے بس یہ ہم جیسے ہی کوئی آدمی ہے, ایک آدمی سورج پلٹاتا دیکھتا ہے کہتا ہے یہ خدا ہے. یہ نہ کریں خدا کے لیے, یہ افراط و تفریط نہ کریں, علی کا سجدہ بھی دیکھیں, علی کا سورج پلٹانا بھی دیکھیں. مولائے کائنات کا سورج پلٹانا اور یہ زبان پر آ گیا ہے تو یہ بھی سنتے جائیں.
جناب ابراہیم نے فرعون سے کیا کہا؟ فرعون سے کیا کہا؟ جب فرعون دعویٰ کر رہا تھا تو جناب ابراہیم نے اسے کیا کہا؟ قرآن نے پورے قصے کو نقل کیا تفصیل سے، کیا کہا جناب ابراہیم کو فرعون نے؟ جب جناب ابراہیم نے کہا کہ میرا خدا زندہ کرتا ہے مارتا ہے، تو ان سے کیا کہا؟ اس نے کہا ایک قیدی کو لاؤ، کہو آزاد کرو، اس پر واجب القتل تھا، اس کا قتل ہم نے اس کو زندہ کر دیا، ایک کھڑا کھڑا انسان تھا اسے قتل کر دیا، کہہ رہے یہی تو میں بھی کرتا ہوں. اچھا تم اسے زندگی اور موت سمجھ رہے ہو؟ کہتے میرا خدا تو مشرق سے سورج کو نکالتا ہے، مغرب میں غروب کرتا ہے. قرآن نے کیا کہا؟ فبہت الذی کفر، کفر مبہوت ہو گیا. اس کا مطلب ہے استدلال کیا مانگا ہے جناب ابراہیم نے؟ سورج کا نکالنا. اب آپ بتائیے اگر انسان دھوکے میں ہو اور خطیب خالی یہاں سے یہاں جوڑے کہ جناب ابراہیم کو جواب دے دیا ربوبیت کا علی ابن ابی طالب نے سورج نکال کے، تو گھوم جائے گا نہیں گھوم جائے گا آدمی؟ کہ جناب ابراہیم نے جو کہا تھا کر تو دیا امیر المومنین نے. اور کس لیے کہہ رہے تھے جناب ابراہیم؟ ربوبیت کے لیے کہہ رہے تھے نا، اسی لیے کہہ رہے تھے نا کہ میرا پروردگار یہ کرتا ہے تم یہ کر دو، اگر کر دیں جناب امیر. کہا ہاں بات تو صحیح ہے، یہ وہی ہے ایک زاویہ دیکھ رہا ہے، سورج پلٹانا دیکھ رہا ہے، یہ نہیں دیکھ رہا ہے کہ پلٹا کیوں رہے ہیں، اس کو پلٹا کے علی ابن ابی طالب نے کیا کیا ہے. پس کا مطلب یہ ہے کہ پروردگار کا نمائندہ جناب ابراہیم بھی فرعون کو یہ نہیں کہہ رہا، کہہ رہے کہ سورج کوئی نہیں نکال سکتا. جناب ابراہیم یہ کہہ رہے ہیں تو نہیں نکال سکتا. وجہ کیا ہے؟ تو عبودیت کے راستے سے ہٹ گیا ہے، پر جو عبودیت کرے گا اس کے لیے ممکن ہے. ہم اس پر بہت سمجھتے ہیں کہ بہت بڑا کام ہے امیر المومنین کا یہ کہ سورج پلٹا دیں، پیغمبر چاند کے دو ٹکڑے کرتے ہیں، ہم سمجھتے ہیں بڑا کام ہے یہ. بڑا کام نہیں ہے، کائنات میں جو کچھ بھی موجود ہے، بس آخری بحث، کائنات میں جو کچھ بھی موجود ہے ایک نظم ہے نا اس کائنات میں، اس نظم ہے اس کائنات میں. اب بتائیے سارا نظم اگر ایک لفظ میں سمویا جائے تو کیسا ہے؟ آپ کو اگر اطاعت سیکھنی ہے تو غیر از انسان، انسان غیر از انسان سے اطاعت سیکھ سکتا ہے نہیں سیکھ سکتا؟ جتنی موجودات ہیں جن کو جیسا کہا گیا ہے ویسا کر رہے ہیں کہ نہیں کر رہے ہیں؟ کل بھی میں نے عرض کیا جو جیسا کہہ دیا گیا ویسا کر رہا ہے نہیں کر رہا، اس سے اطاعت نہیں سیکھی جا سکتی. چھوٹی چھوٹی موجودات پر آپ غور کریں یہ آپ کو اطاعت کا سبق سکھائیں گے، چاہے وہ جمادات ہوں، چاہے نباتات ہوں، چاہے حیوانات ہوں، چاہے زمین پر رہنے والے ہوں، چاہے اس آسمان پر رہنے والے ہوں، من و ان جیسے کہا جاتا ہے ویسی اطاعت کرتے ہیں. اب بتائیے کیلنڈر، نوجوان دوست بتائیے کیلنڈر جو آپ نے سو سو سال اور ہزار ہزار سال کے ڈیزائن کیے ہوئے ہیں کہ سن جو ہے وہ 3020 میں بھی سورج آج کے دن اتنے بجے نکلے گا، یہ کیسے کر لیا ہے؟ کہا ہم نے اس نظام میں خلل دیکھا ہی نہیں ہے، ہم نے اس نظام میں مشاہدہ یہ ہے کہ خلل دیکھا ہی نہیں ہے. اچھا یہ سمجھ میں آ رہا ہے؟ ڈرائنگ روم میں جا کے منظم ڈرائنگ روم دیکھ کے بڑی تعریف کرتے ہیں اس کی جس نے اس کو تنظیم کیا ہے، اس نظام کو دیکھ کر اس کی تعریف نہیں کرتے کہ جس نے اس کو نظم دیا ہے. اب کیا مطلب؟ مطلب یہ ہے سورج کی ذمہ داری کیا ہے؟ اول تا آخر سورج کی ذمہ داری یہ ہے کہ اطاعت پروردگار کی خاطر ہمیشہ مشرق سے نکلے مغرب میں ڈوبے، یہی ہے نا. تو اب آپ بتائیے یہ اب مغرب سے کیوں نکل رہا ہے؟ اب کیوں نکل رہا ہے؟ اطاعت سے پھر گیا ہے، متی نہیں رہا ہے، اپنی مرضی کر رہا ہے. کہا یہ بتا رہا ہے کہ میں کل بھی اسی کے اشارے سے نکل رہا تھا، کل بھی میں اسی امام کے حکم پہ چل رہا تھا، میری اپنی تو کوئی مرضی نہیں. امام کہے گا مشرق سے طلوع ہو، میں مشرق سے ہوں گا، امام کہے گا مغرب سے ہو، میں مغرب سے ہوں گا. اب سمجھ میں آ رہا ہے مولا امام زمانہ کو کیسا موتی چاہیے؟ مولا کو کیسا موتی چاہیے؟ مولا کو ایسا موتی چاہیے کہ جیسا وہ اشارہ کریں پہلے تو مرحلے پہ اشارہ سمجھیں،
اشارہ سمجھیں گے تو آپ اس پر عمل کریں گے. اس مرحلے پہ تو آئیں کہ اشارہ سمجھیں. مولا کائنات نے تو تلوار رکھ دی. بہت سارے وہ لوگ ہیں کہ جن کو آپ اس میں ڈال دیں گے کہ انہوں نے ساتھ نہیں دیا, لیکن کچھ ایسے لوگ ہیں نا جن پر آپ انگلی نہیں اٹھا سکتے. یہ کیوں ساتھ نہیں دے رہے؟ جناب سلمان, جناب ابو ذر, جناب مقداد جیسے لوگ, کہا ان کا ساتھ دینا ہی یہی ہے جو یہ کر رہے ہیں. یہ وہ لوگ ہیں جو ولی کے اشارے پہ چلتے ہیں. انہیں معلوم ہے کہ اگر مصلحت ہوتی تو امیر کائنات تلوار نکالتے. یہ امیر کا ہاتھ تلوار پہ نہیں دیکھتے, یہ امیر کی آنکھوں کو دیکھتے ہیں. حوالوں رہبر معظم فرماتے ہیں نا بصیرت کے لیے, کہا بصیرت یہ نہیں ہے کہ جناب مالک اشتر کوفے میں مولا کائنات ممبر پر خطبہ دے رہے ہوں اور مالک اشتر نیچے بیٹھے ہوں, کچھ دیر کے لیے علی سکوت کرے, مالک سمجھ لے کہ علی کیا چاہتے ہیں. رہبر کہتے ہیں یہ بصیرت نہیں ہے مالک اشتر کی. کہا مالک اشتر کی بصیرت کیا ہے؟ کہا مالک اشتر اگر صحرا میں بھی ہوں تو انہیں معلوم ہے کہ علی کیا چاہتے ہیں. یہاں تک آنا ہے, یہاں تک لانا ہے خود کو. ارتقائے انسانی یہ ہے کہ انسان عبودیت کے اس مرحلے پر آئے کہ پھر اس کو ولی کا اشارہ سمجھ میں آئے, پھر وہ ولی کے اشارے کو سمجھ سکے. بعنوان الہام, بعنوان علم, بعنوان عمل محسوس کر سکے ولی کے اشارے کو. ولی کے اشارے کو تو نہیں سمجھا. جناب زہرا یہ کیا کہہ رہی ہے؟ یا ایھا الناس اعلموا انی فاطمہ. کیوں کہہ رہی ہیں؟ پہلا مرحلہ یہی ہے کہ بھلا دیا نا, وہ سب کچھ بھلا دیا جو فاطمہ کے سلسلے سے تھا. قرآن میں کیا آیا ہے, رسول اللہ نے کیا کہا ہے, رسول اللہ نے کیا کیا ہے, علی ابن ابی طالب کا رویہ فاطمہ سے کیا ہے, حسنین کا رویہ فاطمہ سے کیا ہے, اصحاب جیت کا رویہ فاطمہ سے کیا ہے, سب بھلا دیا, سب بھلا دیا. جب سب بھلا دیا تو اب آگے کہنا پڑے گا یا ایھا الناس, اے لوگو, اے لوگو, اعلمو. مرثیہ ہے پورا, ایک جانی پہچانی شخصیت آ کے اس مجمع میں کہے کہ مجھے پہچانو, تو آپ محسوس کر لیں گے نا کہیں اس کی تحقیر ہوئی ہے, کہیں اس پر ظلم ہوا ہے جو آ کے یہ کہہ رہی ہے یہ شخصیت کہ مجھے پہچانو. اور وہ بھی کوئی ایسا ویسا نہیں, محسن اسلام کا پھول. کسی ذاکر نے کہا تھا معلوم ہے جناب زہرا کے ساتھ کیا ہوا؟ اس ذاکر نے کہا میں تمہیں بتا نہیں سکتا, دکھا سکتا ہوں. یہ دیکھیں آپ, یہ دیکھیں, اس نے کہا ایسے ہوا. محسوس کرے فقط. پیغمبر نے فرمایا فاطمہ تو بز اتم منی. اس کا جواب ہے یہ, فاطمہ میرا ٹکڑا ہے. اس کا پاس کتنا رکھا, اس ٹکڑے کے ٹکڑے ٹکڑے کر دیا. حق ہے, حق ہے, ایسے ہی رونے کا حق ہے, حق ہے, واقعاً حق ہے. ہم کوتاہی کر چکے ہیں, اپنی زندگی کا اکثر حصہ جناب زہرا کو نہیں رو سکے ہیں. خوب دل بھر کے روئیے, آپ کو کوئی روکنے والا نہیں. آپ سے کوئی آ کے یہ نہیں کہے گا کہ یا علی زہرا سے کہو یا دن کو روئیں. یہ دل جوئی ہے. مولا کائنات نے باہر مدینے کے جب کہا تو باہر مدینے میں بیت الحزن بنوا دیا, ایک چھوٹا سا مکان بنایا جس کو ہماری زبان میں کہیں جناب زہرا کے لیے ایک امام بارگاہ بنا دیا.
सुबह निकलती थी हसनैन को लेके, बच्चों को लेके, और उसमें जाकर पूरा दिन पैगंबर को रोती थी। सुन सकते हैं? दिन में वहां रहती थी, रोजाना शाम को वापस आती थी। एक दरख्त था, छत की जगह वो साया किए हुए था। एक रोज जब पलटी तो अमीर पूछते हैं, जहरा ये तुम्हारे और हसनैन के रुसार काले क्यों हो गए, ये धूप से जले हुए क्यों हैं? अली, वो दरख्त भी काट दिया गया। इतना रो रहे हैं, सिर्फ एक दरख्वास्त कर दें हजरत जहरा से। वो कौन सी दरख्वास्त? बीबी इस साल अरबईन पे नहीं जा सके। बीबी ये दरख्वास्त है, इस पर दस्तखत फरमा दें, क्योंकि अगर आप दस्तखत फरमा देंगी तो हुसैन इब्ने अली रद्द नहीं करेंगे। अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर। आपको मालूम है रिवायात में तीन जमादुस्सानी को जो रोज़े शहादत है, मालूम है किस वक्त शहादत हुई है? रात के इसी पहर में, मगरिब के वक्त जनाब जहरा की शहादत का वक्त है। मालूम है क्या हुआ? आहिस्ता आहिस्ता पढ़ता हूं, आप सुकून से गिरिया करें, जितना दिल चाहे उतना गिरिया करें। फातिमिया की ये आज आखिरी मजलिस है, ये फर्श न जाने पर हमारी किस्मत में आ सके ना आ सके। अजीजों इतना रो, इतना रो कि मेहदी का दिल ठंडा हो जाए। साहिब जमान के कल्ब में आज आग लगी हुई है। अपनी माँ के मरकत को मेहदी तो जानते हैं ना कि जहरा की कब्र कहाँ है। यकीनन जो कब्र असली है वहां तलवार पर हाथ रख के बैठे होंगे। ऐ जद्दा, खुदा से कहें कि मुझे इज्न ज़ुहूर मिले ताकि मैं जाकर वापस जाऊं आपके जख्मी रुखसार, आपका जख्मी बाजू, आपकी टूटी हुई पसलियों का। अस्मा, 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 मैं अपने हुजरे में जा रही हूं। सारे काम किए, बच्चों को नहलाया, बच्चों के बालों में कंघी की, लिबास को तब्दील किया। वो जहरा जिसके हाथ नहीं चल रहे, वो जहरा जिसका रुखसार नहीं हिल रहा, उसने बच्चों की खिदमत की, बच्चों को भेजा, कहा जाओ शहजादों जाओ नाना की कब्र पे जाकर माँ की शिफा के लिए दुआ करो। अस्मा से कहती हैं, अस्मा अस्मा मैं हुजरे में जा रही हूँ, जब तक मेरी तस्बीह और तहलील की आवाज आती रहे समझना जहरा दुनिया में मौजूद है। आप बताइए आसमान ने अपने कान कहां लगा दिए होंगे? आपको एहसास है ना, जब डॉक्टर जवाब दे देता है तो बच्चे कैसे आईसीयू के बाहर टहल रहे होते हैं कि न जाने कब कोई बुरी खबर मिल जाए। आसमा तस्बीह को सुन रही है, सुनते सुनते एक वक्त वो आया। कौन सा वक्त है मालूम है? रो जितना रो सकते हो, ये वो वक्त है कि जब शहजादे कब्रे रसूल पर पहुंचे हैं, अभी दुआ के लिए कहना चाहते हैं, रसूल अल्लाह को देखा, हातिफ़े गैबी से सदा आई, अरे जहरा के जहरा दुनिया से रुखसत हो गई। अली का हमदर्द चला गया, अली का हमराज चला गया। अल्लाह अकबर। शहजादे दौड़े घर आने के बजाय सीधे मस्जिद में गए। मस्जिद में जाके अली इब्न अबी तालिब ने देखा शहजादे आ रहे हैं, जैसे ही देखा कुछ कहा नहीं, ना सर पर अमामे मौजूद है ना नालायन मौजूद है, जाके बाप से बगल हो गए। बाबा अम्मा, अल्लाह अकबर,
اللہ اکبر ذرا تسلی سے سنیے جناب امیر المومنین جو فاتح خیبر ہے فاتح بدر و احد ہے جس نے خندق کی جنگ میں کوئی کمزوری کا اظہار نہیں کیا زخم کھائے کیا کیا ہوا لیکن بہادری کے ساتھ کھڑا رہا معلوم ہے مسجد نبوی اور امیر المومنین کے گھر میں ایک راستہ سڑک کا ہے فقط مقتل کا جملہ ہے تین مرتبہ علی ابن ابی طالب منہ کے بل زمین پر یا زہرا یا زہرا یا زہرا کی صدا ہے اللہ اکبر اللہ اکبر عزیز امیر المومنین گھر میں آئے مجھے معلوم نہیں کہ کیا کیا ہوا وصیت پر عمل شروع ہوا اسماء نے پانی ڈالنا شروع کیا امیر المومنین کا حکم ہے شہزادوں سے حکم ہے بچوں سے حکم ہے بچوں تمہاری ماں کی وصیت ہے کہ باہر گھر سے باہر آواز نہ جائے اصحاب سے بھی کہہ دیا کہ جب اعلان ہوگا جاؤ سلمان گھر جاؤ جاؤ ابو ذر گھر جاؤ جب ہم آمادہ کر لیں گے تو تمہیں اطلاع دے دیں گے اللہ اکبر اللہ اکبر قیامت برپا ہے علی کے گھر میں قیامت برپا ہے علی ابن ابی طالب کے گھر میں اللہ اکبر اسماء سے کہا لاؤ پانی کا انتظام کرو بچوں سے کہا ہے کہ رونا نہیں زور سے رونا نہیں آپ کو معلوم ہے شہزادے کیسے رو رہے ہیں شہزادیاں کیسے رو رہی ہیں مقتل کا جملہ ہے بچے آستینے دانتوں میں دبائے سسکیاں لے رہے اماں کو کھل کے رو بھی نہیں سکتے اللہ اکبر علی ابن ابی طالب سن نہیں سکتے عزیزو علی ابن ابی طالب نے غسل کا سلسلہ شروع کیا وہ علی جو بچوں کو رونے سے منع کر رہا تھا جیسے ہی زیر کفن علی کا ہاتھ زہرا کی پسلیاں اللہ اکبر اللہ اکبر جناب امیر المومنین کی مصیبت ہے بس میں نے ختم کیا عزیزو میں نے ختم کیا آپ بہت رو لیے ہیں اللہ آپ کے آنسوؤں کو جنت البقیع کی بقا کا ضامن قرار دے اللہ اکبر بقیہ میں جا کر زہرا کی مصیبت سننے اور پڑھنے کی توفیق نصیب ہو جائے اللہ اکبر آخری فقرہ میں نے سب چھوڑ دیا آخری فقرہ کون سا فقرہ معلوم ہے جس وقت امیر المومنین کو جناب زہرا کو امیر المومنین کے حوالے کیا تھا معلوم ہے کیا کہا تھا پیغمبر نے شادی کے موقع پر جب زہرا علی کے حوالے کی تھی تو پیغمبر نے فرمایا تھا یا علی ہاذہی ودیتی اے علی یہ میرا تحفہ ہے جو میں تمہارے حوالے کر رہا ہوں یہ جملہ معلوم ہے امیر المومنین نے کہاں کہا رات کی تاریکی میں جب زہرا کو قبر کے حوالے کیا نا امیر المومنین فرماتے ہیں یا رسول اللہ لقد استرجعت الودیعہ یا رسول اللہ امانت لوٹائی جا رہی ہے لیکن یا رسول اللہ یہ بتائے گی نہیں اسے پوچھئے گا امت نے اس کے ساتھ زہرا کو دفن کر کے جو حیدر کرارا سر کو جھکائے آستی الٹے دامن پھٹا ہوا
सी घर बिछाई है, बिना मादर के बच्चों पर ये पहली रात आई है, बिना मादर के बच्चों पर ये पहली रात आई है। कहीं बिस्तर पे बुढ़ापे हुए ज़ैनब से सकती है, कहीं कुलसूम चुपके चुपके रोती है, तड़पती है कि नहीं बच्चियों के आँसुओं से चटाई है, बिना मादर के बच्चों पर ये पहली रात आई है। जिधर भी देखते हैं जान नजर आती है बच्चों को, दरो दीवार में बस माँ नजर आती है बच्चों को, ये नन्हे बच्चों को तकदीर इस मंजिल पे लाई है, बिना मादर के बच्चों पर ये पहली रात आई। कहाँ बच्चों ने रो रो कर खुदा रब तो आ जाओ, थपक के डोरियां लेकर हमें अम्मा सुला जाओ, बताओ आज तक तन्हा हमें क्या नींद आई है, बिना मादर के बच्चों पर ये पहली रात आई है, बिना मादर के बच्चों पर ये पहली रात आई। सब मिल के साथ आपकी चिंता कर रही है, मिलकर माता करेंगे। या ज़हरा या ज़हरा या ज़हरा या ज़हरा या Yeah.
कब्र की जहरा को दे सका, जब देखते दे उजड़ी हुई कब्रे सैयदा, लगता है जैसे धूप में बैठी है फातिमा। या मजलूमा या जहरा, या मासूमा या जहरा, या मजलूमा या मासूमा या सीनों पे हाथ, जुबां पर हुसैन है।
Yeah.
پانچ سلامات متوجہ حضرات السلام علیکہ یا رسول اللہ السلام علیکہ یا نبی اللہ السلام علیکہ یا حبیب اللہ السلام علیکہ یا معرفہ الہدا السلام علیکہ یا رحمت للعالمین السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ السلام علیکہ یا السلام علیکم یا مظہر الایمان السلام